अस्सलाम वालेकुम प्यारे साथियों, आज आप सुन रहे हैं कुरानी आयत से गुफ्तगू करने वाली खातून के बारे में। हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं हज के लिए घर से निकला और सवाद मकाम में एक रास्ते पर पहुंचा तो वहां एक बुढ़िया औरत नजर आई जो ऊन पहने और ऊन की ओढ़नी ओढ़े हुए थी। मैंने कहा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू। जवाब में उसने कहा, सलामुन क़ौलुम मिन रब्बिर रहीम, सलाम परवरदिगार मेहरबान की तरफ से कहा जाएगा। मैंने पूछा, अल्लाह तुझ पर रहम करे, इस जगह क्या कर रही हो? जवाब दिया, मन युज़्लिल्लाहु फला हादिय लह, जिसको अल्लाह गुमराह करे उसका कोई राह दिखाने वाला नहीं। मैं समझ गया कि वो रास्ता गुम बैठी है, तो मैंने पूछा, कहाँ जाने का इरादा है? जवाब दिया, सुब्हानल्लज़ी असरा बियदिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा। वो ज़ात पाक है जो बंदे को मस्जिदिल हराम से यानी खाने काबा से मस्जिद अक़सा तक ले गई। तो मुझे मालूम हो गया कि वो हज से फारिग हो चुकी है और अब बैतुल मक़दस जाने का इरादा रखती है। फिर मैंने पूछा, आप कितने अरसे से यहाँ हो? तो कहा, सलासा लयालिन सविया, पूरी 3 रातें। फिर मैंने पूछा, किस चीज़ के साथ वज़ू करती हो? जवाब दिया, फ़इल्लम तजिदु माअन फ़तयम्ममू सईदन तय्यिबा, बस अगर पाक पानी न पाओ तो तयम्मुम कर लो। फिर मैंने कहा, मेरे पास खाना है, अगर आप खाना चाहें। उसने कहा, अतिम्मु सियाम इलल लैल, रोज़े को पूरा करो रात तक, यानी मेरा रोज़ा है, शाम को आप खाना खिला सकते हैं। तो मैंने इस पर पूछा कि ये तो रमज़ान का महीना नहीं। खातून ने कहा, वमन ततव्वा खैरन फ़इन्नल्लाह शाकिरुन अलीम, जो बतौर नफ्ल के नेक काम करे तो अल्लाह कबूल करने वाला और जानने वाला है, मतलब ये कि नफली रोज़ा है। तो मैंने कहा, सफ़र में तो रोज़ा फ़र्ज भी ना रखना चाहिए, ये तो फिर भी नफली है। उसने जवाब दिया, वअन तसूमू खैरल लकुम इन कुंतुम तालमून, अगर तुम रोज़ा रखो तो तुम्हारे लिए बेहतर है, बशर्त है कि तुमको सवाब का इल्म हो। यानी रोज़ा ना रखने की अगरचे इजाज़त है, लेकिन फिर भी रोज़ा रखना ज़्यादा बेहतर है। फिर मैंने आखिर पूछ ही लिया कि तू इस तरह बात क्यों नहीं करती जैसे मैं कर रहा हूँ? तो उसने जवाब दिया, मा यल्फज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, इंसान जो भी बात मुँह से निकालता है उस पर निगहबान फरिश्ता मुकर्रर है। फिर मैंने पूछा, तुम्हारा ताल्लुक़ किस कबीले से है? उसने जवाब दिया, वला तक़फ़ू मा लैसा लका बिही इल्मुन इन्नस समअ वल बसरा वल फ़ुआदा कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसऊला। जिस बात का तुम्हें पता ना हो उसके पीछे ना पड़ो, बिलाशुबा कान, आँखों और दिल से बाज परस होगी। मैंने कहा, माफ़ कर देना, मुझसे गलती हो गई। उसने कहा, ला तसरिबा अलैकुमुल यौमा यग़फिरुल्लाहु लकुम व हुवा अरहमुर राहिमीन, आज तुम पर कुछ मलामत नहीं, खुदा तुमको माफ़ करे और वो बहुत रहम करने वाला है। मैंने कहा, क्या तुझे ज़रूरत है कि मैं तुझको अपनी इस ऊँटनी पर सवार कर के तेरे काफ़िले में पहुँचा दूँ? जवाब दिया, वमा तफ़अलू मिन खैरिन यअलमुहुल्लाह, और नेकी का काम जो तुम करो अल्लाह उसे जानता है। मैंने फिर अपनी ऊँटनी बैठा दी ताकि वो सवार हो जाए। उसने कहा, कुल लिल मुअमिनीना यग़ुज़्ज़ू मिन अब्सारिहिम, मुअमिनीन से कह दीजिए कि अपनी निगाहें पस्त रखें। मैंने अपनी निगाहें पस्त कर ली और उसको कहा, सवार हो जाइए। लेकिन जब वो सवार होने लगी तो ऊँटनी भी थक गई और उसकी ओढ़नी कजावे से उलझ कर फट गई। मैंने इस पर इजहार अफसोस किया तो कहने लगी, मा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम व याफू अन कसीर, और जो भी तुमको मुसीबत पहुँचती है वो तुम्हारे हाथों की कमाई है और अल्लाह ताला तो बहुत सी लग़ज़िशें माफ़ कर देता है, यानी इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं, ये मेरे ही आमाल का नतीजा है।
میں نے کہا صبر کرو، میں اس کی ٹانگیں باندھ دیتا ہوں تاکہ تم آسانی سے سوار ہو سکو۔ تو اس نے کہا فَفَهَمْنَاهَا سُلَيْمَانَ، بس ہم نے سمجھا دیا سلیمان کو، یعنی اس کے پاؤں باندھ دو، اس طرح ٹھیک ہے۔ پھر میں نے اونٹنی کے پاؤں باندھے اور اس کو کہا سوار ہو جائیں۔ جب وہ بڑھیا سوار ہو گئی تو کہا سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین وإنا إلی ربنا لمنقلبون۔ وہ ذات پاک ہے جس نے اس کو ہمارے زیر فرما کر دیا اور ہم میں طاقت نہ تھی کہ اس کو بس میں کر لیتے، اور ہم اپنے پروردگار کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ میں نے اونٹنی کی مہار پکڑی اور تیز چلنے لگا، اور تیز آواز سے ہدی اونٹ کو تیز چلانے کے کلام گاتا جا رہا تھا۔ تو اس نے کہا وقصد فی مشیکا وغضض من صوتکا، اور اپنی چال میں اعتدال سے کام لو اور آواز پست رکھو۔ تو پھر میں لگام تھامے آہستہ آہستہ چلنے لگا اور اشعار میں گنگناتا رہا۔ پھر اس بڑھیا نے کہا فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ، قرآن پاک پڑھو جتنی توفیق ہو سکے۔ اس کی مراد تھی کہ قرآن پڑھنا اشعار سے زیادہ بہتر ہے۔ پھر میں نے کہا بے شک آپ کو خیر کثیر، بہت بھلائی دی گئی ہے۔ اس نے کہا یؤتی الحکمۃ من یشاء ومن یؤت الحکمۃ فقد اوتی خیرا کثیرا وما یذکر الا لأولی الالباب۔ وہ جس کو چاہتا ہے دانائی بخشتا ہے، اور جس کو دانائی ملی بے شک اس کو بڑی نعمت ملی، اور نصیحت تو وہی لوگ قبول کرتے ہیں جو عقل مند ہیں۔ جب میں نے اس کے ساتھ تھوڑا سفر کر لیا تو پوچھا کیا آپ کا شوہر ہے؟ تو اس نے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم۔ مومنوں، ایسی چیزوں کے بارے میں سوال مت کرو کہ اگر ان کی حقیقت تم پر ظاہر کر دی جائے تو تمہیں بری لگے۔ میں خاموش ہو گیا اور چلتا رہا یہاں تک کہ اس کے قافلے تک اس کو پہنچا دیا۔ پھر وہاں جا کر میں نے کہا اس قافلے میں تیرا کون ہے؟ اس بڑھیا نے کہا المال والبنون زینت الحیات الدنیا، مال اور بیٹے تو دنیا کی زندگی کی رونق اور زینت ہے۔ تو میں نے جان لیا یہ قافلے میں اس کے لڑکے ہیں۔ پھر میں نے پوچھا کہ ان کی علامتیں کیا ہیں؟ تو اس نے کہا وعلامات وبالنجم ہم یہتدون، اور نشانات بتا دیے گئے ہیں اور لوگ ستاروں سے بھی راستے معلوم کرتے ہیں۔ مجھے پتہ چل گیا کہ وہ قافلے کے رہبر ہیں۔ پھر آگے کی طرف پہنچا اور شروع کے خیموں میں پوچھا کہ عید میں سے تیرا کون ہے؟ جواب دیا واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا وکلم اللہ موسیٰ تکلیما یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ۔ اور ابراہیم کو اللہ نے اپنا دوست بنا لیا اور بات کی موسیٰ سے اچھی طرح، اے یحییٰ پکڑ لو کتاب کو مضبوط۔ تو میں سمجھ گیا کہ یہ اس کے لڑکوں کے نام ہیں۔ میں نے آواز دی اے ابراہیم، اے موسیٰ، اے یحییٰ۔ تو اندر سے 3 خوبصورت نوجوان نکلے، گویا کہ چاند متوجہ ہو گیا ہے۔ جب ہم اطمینان سے بیٹھ گئے تو خاتون نے کہا فَبَعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرَقِكُمْ هَٰذِهِ إِلَى الْمَدِينَةِ فَلْيَنظُرْ أَيُّهَا أَزْكَىٰ طَعَامًا فَلْيَأْتِكُمْ بِرِزْقٍ مِّنْهُ۔ تو اپنے میں سے کسی کو یہ روپیہ دے کر شہر بھیجو، وہ دیکھے کہ نفیس کھانا کون سا ہے تو اس میں سے کھانا لے آنا۔ تو پھر ان لڑکوں میں سے ایک اٹھا اور کھانا خرید کر لے آیا۔ پھر انہوں نے کھانا میرے آگے رکھ دیا۔ تو بڑھیا نے کہا کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، کھاؤ اور پیو خوشی سے بسبب اس کے جو تم نے گزرے ہوئے دنوں میں کیا ہے۔ پھر میں نے لڑکوں سے کہا مجھ پر تمہارا کھانا حرام ہے، یہاں تک کہ تم مجھے اس خاتون کی حقیقت نہ بتا دو۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ میری ماں ہے، 40 سال سے قرآن کے علاوہ اور کچھ نہیں بولتی، اس خوف سے کہ کہیں لغزش نہ ہو جائے اور اس پر اللہ تعالیٰ ناراض نہ ہو جائے۔ پھر میں نے کہا ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، یہ اللہ کا بڑا فضل ہے اور اللہ تعالیٰ بڑے فضل والا ہے۔ تو یہ تھی قرآنی آیات سے باتیں کرنے والے خاتون۔ تو آپ سب نے اس واقعے سے کیا سیکھا؟ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس واقعے سے نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔